بسم اللہ الرحمن الرحیم 0459 کا لبا کے لوگ دوستو ساری پوری ٹیم تیار ہے اس وقت اساں وینے پیا محمد علی ملک بھائی نے پانجھے نی شادی ہے کریم آباد ساری پوری ٹیم تیار ہے رفیق سیر بھائی اکرام بھائی اپنا فاروق ساجن چھوٹا ملک کمیڈین ایکٹر اسلم لانگا تیار ہو بھائی اساں جی تا کو لمے بلمے تا کو ڈکلینر اساں اکرام بھائی تو اساں کوئی گل کرنا چاہنا جی عرفان بھائی بالکل ٹھیک آ کہنے ملک صاحب نے بانجھے نی شادی اساں وینے پیا کریم آباد ملک اللہ ہوا لینے گار ساری پوری ٹیم نی دعوت آ چنگچی تیار ہے 0459 نی اپنی چنگچی ہے اساں اپنا سفر آپ طے کرنے ہاں تے انشاءاللہ اے تو پرانی سبزی منڈی تو اساں روانگی کرنے پیا تے اگے وی تو کو مزید ویڈیو دیکھ لینے وساں انشاءاللہ جے ٹائم اساں اوتھے پہنچساں تو کو پورا کلپ دساں جی بہت مہربانی ٹھیک ہے دوستو سارے نال نہ رہو انشاءاللہ تا کو شادی انجوائے کرنے ہاں بہت شکریہ جی دوستو اساں پہنچ گئے اس ٹائم کریم آباد تے چنگچی تے ڈٹھا ساری ٹیم باقی سارے یار دوست پہنچے کھلے ہیں بھائی یار فضل پراچا سارے چاچا بزرگ اپنا عبد المجید بیکری والے سارے سنگر حضرات بھائی عرفان الگ ساری ٹیم ساری پہنچ گئی ہے پیچھے بیب خان آنا پائے تے تاکو ملنے ہو انشاءاللہ کرام بھائی تو سن کوئی گل شکر بالکل جی اساں ساری پوری ٹیم انشاءاللہ چنگچی تے پہنچ گئی ملک نی دعوت اساں کریم آباد پہنچ گیا باقی دوست سارے موٹر سائیکلاں تے انتظار چ کھلے ہن تے بالکل حبیب خان بھی سارے کول موجود آ چکا ہے آ گئے بھائی سارے کول تے دیکھ سکنے آو بس انشاءاللہ حبیب خان نے انتظار آ حبیب خان آ سارے کول پہنچ گئے حبیب خان بھائی انتظار سے کھلے ہاں باقی پہنچ گئے جی پہنچ گئے جی ماشاءاللہ انشاءاللہ باقی مزید ویڈیو تو کو اگے اسا دیکھ لینے ہاں شادی نہ موز جی حبیب خان پہل انتظار سے کھلے اسی پہنچ گئے اسا ہن لاری اڈا کالا باغ ملک نی شادی ہے اوتھے اسا وینے پیا تے مزید اوتھے تو کو جڑا انجوائمنٹ کسا اللہ پاک تو خوشیاں جے اضافہ کرے آمین بہت شکریہ آو جی سارے نال سارے ٹیم دے السلام علیکم 0459 ملک محمد علی صاحب نے بانجھے نہیں
شادی ہے اور بہت ساری رسومات ہو گئے لیکن انہیں وچ ساری ٹیم کٹھے تھی مستی گئی ہے تے لہذا ہن اے ماشاءاللہ پنڈال سجو ہے اور اس دے وچ کھانا لوگ کھانا پے تو انہوں نے خوشی نے وچ اسا بھی شامل تھی گئے اور ساری ٹیم شامل تھی ہے تے تو کو ویسے تھوڑا جا لمحات دکھ لے بالکل جی حبیب خان جنہیں تو گل کی بالکل ٹھیک کی نے ساری ٹیم کٹیا ہوں اصا اتنے مقام تے پہنچ گیا دیکھ سکنے ہو دوستو کھانا جاری ہے کھانا شروع تھے کھلا ہے ساری ٹیم ہی نال ہے پوری ٹیم موجود ہے آ بھائی تو ہی بھائی تھوڑا دکھا لوگوں کو ماحول دیکھ سکنے ہو دوستو بڑا زبردست حال بنا ہوا ہے تے کھانا جاری ہے بڑا اچھا نظام ہے بڑی اچھی سیٹنگ تھی پی ہے جی پور سکون کرم بھائی یہ اسپیشل کھانے جی یہ بنا پیا وائٹ کورما یہ پلاؤ اس بعد حلوہ یہ سا دیگاں والا مشہور ہے وڈا گوشت یہ بہت ہی زبردست کھانا چکن وکرا ہے جی تو ہی دی بھائی تو سن کوئی گل کرنی السلام علیکم 0459 طلبا کے لوگ ہم اس موجود ہیں ملا ہاؤس ملا محمد علی صاحب کی شادی پر بڑے شادی پر پوری ٹیم حاضر ہے یہ دیکھیں پنڈال کا ماحول ہے یہاں کھانے لگے ہوئے ہیں یہ ہماری ٹیم بھی موجود ہے یہ پنڈال دیکھ لیں ماشاء اللہ بہت اچھا پنڈال ہے اور ہم ملک صاحب کو بہت بہت مبارک دیتے ہیں اللہ پاک خوشیوں میں اضافہ فرمائے